الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين اما بعد، ایک بھائی سوال کرتے ہیں کہ اگر میرا کوئی رشتہ دار صاحب حیثیت نہ ہو، اس کے پاس قربانی کرنے کی طاقت نہ ہو، تو کیا میں اسے پیسے دے سکتا ہوں تاکہ وہ قربانی کا جانور خرید کر قربانی کر سکے؟ تو گزارش یہ ہے کہ اس میں کوئی حرج نہیں ہے کہ انسان اپنے کسی رشتہ دار کی قربانی کرنے کے سلسلے میں مدد کرے یا اسے اتنے پیسے دے دے کہ وہ قربانی کا جانور لے سکے اور اللہ کی راہ میں قربانی کا جانور ذبح کر سکے، تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے، بلکہ یہ بہت بڑی نیکی ہے اور اس کا تعلق صلہ رحمی سے بھی ہے۔ قرآن و حدیث میں بار بار صلہ رحمی کرنے کا حکم دیا گیا ہے، رشتہ داروں سے تعاون کرنے کا، ان سے تعلقات قائم کرنے کا حکم دیا گیا ہے۔ تو اگر کوئی اپنے رشتہ داروں سے اس مسئلے میں تعاون کرتا ہے تو یہ صلہ رحمی ہے اور اس میں کوئی حرج نہیں ہے، بلکہ بہت زیادہ ثواب کی امید ہے۔ واللہ تعالی اعلم۔